والذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المصطفى بديع العطاء وبحر الوفاء بديع الجمال وبحر الشفاء سيدنا أبي الزهراء وآله وبارك وسلم. محترم حضرات سامعین کرام، حاضرین محفل، پہلے ساتھیوں، دوستوں، بزرگوں، پیارے میرے بچوں، میرے بھائی اور میں کرام، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اللہ تعالیٰ کو بے شمار احسان حسینی توفیق عطا فرمائے. آج ہم سب لوگ بابا کے محفل میں ختم نبوت میں حاضر ہیں. میں نے ابھی میں خدا کے ریحان سے پوچھا بھائی اس کا موضوع کیا ہے، میرے ساتھیوں، میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آلہ وصحبہ وجمیع الامۃ ورسلم کی عظیم شان صفت ہے ختم نبوت. سبحان اللہ. اور میرے آقا کی تمام صفات ہی بڑی عظیم شان ہیں. سبحان اللہ. لیکن یہ صفت ایسی ہے جو اپنے اندر بہت ساری صفات کو رکھتی ہے. میرے آقا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صفت ختم نبوت کہ میرے آقا قیامت تک کے لیے تمام کے تمام افراد کے لیے میرے آقا نبی ہیں. یہود جو ہیں وہ بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کے میرے آقا کے زمانے میں بھی قائل تھے اور ابھی بھی قائل ہیں، لیکن ان میں ایک گروہ یہ سمجھتا تھا کہ ہمارا دین تابیدی ہے، کہ دین موسوی تابیدی ہے، ہمیشہ کے لیے ہے، کوئی اور بھی اگر نبی آئے تو آتا رہے، لیکن ہم موسیٰ علیہ السلام کا کلمہ پڑھیں گے اور یہ ہمارے لیے کافی ہے. ان کا یہ سوچنا غلط تھا، کیونکہ میرے آقا سرکار مدینہ سرور سینہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو تمام انبیاء کی نبوتیں اپنی جگہ پر تھیں، مگر اب میرے آقا کی کا وصف نبوت غالب آ گیا. بےمانا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں اور قیامت تک صرف حضور ہی کا کلمہ پڑھا جائے گا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. پیارے ساتھیوں، ختم نبوت میرے نبی کا ہی وصف ہے. اور آپ مجھے یہ بات فرمائیے کہ بندہ تو مر جائے لیکن اس کی بصارت باقی رہے، کیا ممکن ہے؟ اللہ اکبر. نہیں. بندہ تو ختم ہو جائے لیکن اس کی سماعت باقی رہے، کیا ممکن ہے؟ یہ ممکن نہیں. بندہ جب باقی ہے تو تب اس کی بصارت بھی باقی ہے، تب اس کی سماعت بھی باقی ہے. ایک عالم دین جب اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو اپنے علم کو بھی اپنے ساتھ لے جاتا ہے. صفت جو ہے وہ اپنے موصوف کے ساتھ قائم ہوتی ہے. جب موصوف ہی باقی نہ رہے گا تو صفت کیسے باقی رہے گی؟ پیارے ساتھیوں، میرے آقا حضور علیہ الصلوۃ والسلام اگر حیات نہیں ہے تو خاتم النبیین آج کیسے ہیں؟ میرے نبی کو حیات النبی پہلے مانو، اس کے بعد ختم نبوت کا دعویٰ کرو. یہ کیسے ممکن ہے؟ لیکن آپ کہیں گے نہیں، یہ ممکن ہے. کیسے ممکن ہے؟ وہ اس طرح ممکن ہے کہ عالم تو مر جاتا ہے مگر اس کا علم کتابوں میں باقی رہ جاتا ہے. اللہ.
تو اگر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مثال پاک ہو گیا اور جس طرح کہ وہ لوگ کہتے ہیں دوسرے لوگ کہتے ہیں اس انداز پر اگر سوچو تو حضور کی نبوت باقی جس طرح کی ایک عالم دین کا علم جو ہے وہ کتابوں میں باقی ہے. پیارے ساتھیوں بات اصل میں یہ ہے کہ عالم دین جو ہے اس کا علم جو کتابوں میں جو آیا ہے وہ عالم دین کی صفت نہیں ہے. جو شاگردوں میں آیا ہے وہ عالم دین جو ہے اس میں نہیں بیٹھا. مانو بیٹھتے یہ آپ سارا خدمت بتا دیں گے مہربانی فرمائی اس سب یہ کام جو بات میں کہہ رہا ہوں کو سمجھنے کی کوشش کی. پیارے ساتھیوں عالم دین جو ہے اس کا علم جو ہے اس کی صفت علم اس کتابوں میں موجود نہیں, اس کا علم کا عکس موجود ہے. اگر اس کی صفت علم کتاب میں موجود ہو تو اگر کتاب کو آگ لگ جائے تو عالم کا علم جل جانا چاہیے. اگر عالم کا علم اگر اس کے تلمیذ میں آ گیا ہے, اگر اس کا شاگرد مر جائے تو عالم دین کو علم سے فارغ ہو جانا چاہیے. نہیں, یہ جو کتاب کے اوپر جو آپ نقوش دیکھتے ہیں یہ کتاب کا صفت علم ہے. شاگرد کے اوپر جو محنت کی گئی اس کی ذہانت اس کی فطانت جو ہے اور جناب علی اس کا علم جو ہے اس نے اس کو قبول کیا وہ شاگرد کی اگر الگ صفت علم ہے. عالم دین کا علم اس کے ساتھ قائم ہے جب تک وہ موجود ہے اس کا علم ہے, جب وہ گیا تو اس کا علم صفت علم وہ بھی گئی. اب کتابیں اور شاگرد اس کے علم کا عکس پیش کر رہے ہیں اس کی صفت علم نہیں. یہ ممکن نہیں ہے کہ صفت موجود رہے اور موصوف موجود نہ ہو. پیارے بھائیو یہ ممکن نہیں ہے کہ میرے آقا کی خط نبوت کے تو تم لوگ شور مچاتے رہو اور جناب کہتے رہو خط نبوت ہیں لیکن میرے نبی کو زندہ نہ مانو. یہ نعرہ اسی وقت قابل قبول ہوگا جس وقت کہ تم لوگ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو حیات النبی تسلیم کرو. سبحان اللہ, کیا بات, سبحان اللہ, سبحان اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ زندہ باد. پیارے بھائیو کسی کی سمجھ میں اگر یہ بات نہیں آتی کہ نبی آج کیسے زندہ ہیں قبر انور شریف میں تو یہ تھوڑی سی بات میں سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. بیٹا آپ ادھر بیٹھ لو, آپ ادھر آ جاؤ, آپ کی وجہ سے اس سامنے ایک لوگ ادھر تھوڑا ڈسٹرب ہے. پیارے ساتھیوں میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ کیسے ممکن ہے کہ نبی جو ہے اپنے قبر میں زندہ موجود ہو, کیسے ممکن ہے. اس طرح وہ بات مجھے یاد آتی ہے جبکہ میرے والد گرامی اور میرے شیخ مرویری استاد سبحان اللہ جب انہوں نے حیات النبی پر تقاریر کی تو اس زمانے میں ملتان کے گھنٹہ گھر میں آج سے 60 سال پرانی بات ہے, میری پیدائش سے بھی کہیں پہلے کی بات. تو اس وقت ایک ڈاکٹر صاحب بیٹھا کرتے تھے, کہنے لگے تھی بات یہ ہے قاضی صاحب نے سائنس تو پڑھی نہیں, ان کو کیا پتا جب انسان قبر میں جائے گا زندہ انسان کو بھی رکھا جائے تو وہ بھی مر جائے گا, آکسیجن تو ہوگی نہیں. اللہ پھر اس نے یہ بھی کہا کہ بات یہ ہے کہ میں قبر کھودتا ہوں اس میں قاضی صاحب کو 3 دن کی رکھوں گا, اگر قاضی صاحب نکل آئے زندہ تو مان لوں گا نبی زندہ ہوتا ہے ورنہ نہیں. تو اس وقت پر میرے والد گرامی اپنے جامعے میں موجود تھے, وہاں سے اٹھے 2-3 طلبا بھی ساتھ تھے, ہاتھ میں چھڑی بھی رکھا کرتے تھے اس زمانے میں, اور پہنچ گئے ڈاکٹر صاحب کی کلینک پر. ہاں ڈاکٹر صاحب آپ نے کیا فرمایا؟ ہاں جی بات سب یہ قاضی صاحب آپ نے سائنس تو پڑھی نہیں, آکسیجن کے بغیر انسان کیسے زندہ رہے گا؟ اللہ کا جب کوئی مقدس بندہ جاتا ہے تو دلیل کی ساتھ ساتھ چلتی ہوئی چلی جاتی ہے. سامنے ایک حاملہ اٹھنے کھڑی تھی عشرا, اللہ اکبر, فرمایا ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے اس کے پیٹ میں بچہ زندہ ہے یا مردہ؟ اللہ زندہ ہے. فرمایا میں تو نہیں مانتا, آپ تو مجھے 3 دن کے بعد نکالتے, میں اس کا پیٹ چاک کر کے اس کی جگہ آپ کو سی دیتا ہوں اور 3 گھنٹے کے بعد نکالوں گا, اگر آپ زندہ نکل آئے تو مان لوں گا بچہ زندہ تھا ورنہ نہیں. اللہ ہو کر کیا بات. قاضی صاحب یہ عالم اور ہے, میرے شیخ مایا موہن ڈاکٹر صاحب وہ عالم بھی اور ہے, دیدہ ایک اور کو کیا ہے. کیا سبحان اللہ,
سبحان الله سبحان الله أكبر يا رسول الله أشار يا سبحان الله سبحان یہ مجھے بتلاو عیسوی کب سے شروع ہوئی جب عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے عیسوی شروع ہوئی 2022 چل رہی ہے سبحان اللہ عیسیٰ علیہ السلام جب یہاں پر تشریف لائے 2022 سال پہلے آپ اس دنیا میں تشریف لائے بطن مادر سے جلوگر ہوئے آپ کی عمر عمارہ جب 33 برس کی ہوئی تو آپ کو آسمانوں پر اٹھا لیا گیا جب آسمانوں پر اٹھایا گیا تو اس کے بعد اب آپ قرب قیامت میں تشریف لائیں گے دجال کو قتل فرمائیں گے اور عدل اور انصاف کا بازار گرم فرمائیں گے اور شادی فرمائیں گے آپ کی اولاد ہوگی آپ کا وصال پاک ہوگا اور میرے آقا حضور علیہ السلام کے پہلے مبارک میں دفنائے جائیں گے اب آپ انہیں یہ بات ذرا بتلائیے 2022 میں سے 33 نکال دو 2000 میں کچھ 11 سال کم رہ گئے اتنے سالوں سے عیسیٰ علیہ السلام چوتھے آسمان پر زندہ ہیں یا نہیں ہیں تو آپ لوگ وہاں پر کھانے کی دیگڑے اور کھانے کے اتنا بھی علی پتیلے بنا کر بھیجتے ہو اللہ وہ جو وہاں پر زندہ جو موجود ہیں تو کیا آپ لوگ وہاں پر کھانا بھیجتے ہو کیا آپ لوگوں کی فلور ملوں سے آٹا گھن کر تیار ہو کر جاتا ہے کیا آپ کی چکیوں سے پیسا ہوا آٹا جاتا ہے پیارے بھائی اور نہیں عیسیٰ علیہ السلام وہاں پر ہیں رب العالمین کو کھلاتا بھی اور ان کو پلاتا بھی ہے سبحان اللہ اگر عیسیٰ علیہ السلام اگر 2000 سال سے آسمانوں پر بغیر تمہارے کھانے اور پانی کی وہاں پر حیات ہیں اور تمہاری آکسیجن کے بغیر وہاں پر زندہ موجود ہیں تو پیارے بھائیو ذرا غور کرو کہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قبری نشین میں زندہ نہیں رکھ سکتا ہے میرے آقا حضور علیہ السلام نے فرمایا جب حضور علیہ السلام سے پوچھا گیا بلکہ میرے آقا نے فرمایا تمہارا درود و سلام مجھے پہنچتا ہے میں کو سنتا ہوں صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ جب آپ کا وصال پاک ہو جائے گا اور آپ کا جسم انور جب پوشیدہ ہو جائے گا تو پھر بھی کیا آپ سنیں گے میرے آقا حضور علیہ السلام نے فرمایا اللہ نے زمین پر حرام کر دیا ہے کہ انبیاء کے جسموں کو کھائے انبیاء اپنے قبروں میں زندہ ہوتے ہیں اور ان کو رزق دیا جاتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ پیارے بھائیو اس کے شکرہ کبرہ کو ملائیے نتیجہ کیا نکلے گا پہلے قضیے کو دوسرے قضیے کے ساتھ ذرا رب دینے کی کوشش کیجئے میرے آقا حضور علیہ السلام نے جب یہ فرمایا کہ تمہارا درود و سلام مجھے پہنچتا ہے میں ان کو سنتا ہوں تو میرے آقا نے جو یہ فرمایا صحابہ کرام نے کیا حضور جب وصال پاک ہو جائے گا اور جس میں انور بوسیدہ ہو جائے گا پھر بھی سنیں گے اس کا مطلب کیا ہے صحابہ کرام یہی بات جانتے تھے کہ اب میرے آقا ان کانوں سے سن رہی ہیں تبھی یہ سوال ہو رہا ہے نا سبحان اللہ تبھی یہ سوال ہو رہا ہے کہ یا رسول اللہ جب آقا وصال پاک ہو جائے گا اور آپ کا جتنے انور بوسیدہ ہو جائے گا پھر بھی سنیں گے مطلب یہ ہے کہ اگر صحابہ کرام اگر یہ جانتے ہوتے کہ حضور علیہ السلام کے فرمان عالی کا مقصد یہ ہے کہ میری روح سنتی ہے تمہارے درود و سلام کو میری روحانی سنتی ہے تو یہ سوال کا مطلب نہیں بنتا تھا کیونکہ روح تو وصال کے بعد ہی موجود ہے روحانی تو وصال کے بعد ہی موجود ہے یہ سوال بتلا رہا ہے کہ حضور علیہ السلام کے فرمان عالی کا مقصد یہی تھا کہ میں ان کانوں سے سنتا ہوں اور صحابہ کرام نے بھی یہی مطلب لیا تب یہ سوال کیا تو اس کے جواب میں میرے آقا حضور علیہ السلام سے اتنا فرما دیتے ہیں کہ ہاں میں تمہارے درود و سلام کو سنوں گا پھر بھی یہ احتمال ہو سکتا تھا کہ روحانی کے ساتھ سننے کی بات ہو رہی ہے روح کے ساتھ سننے کی بات ہو رہی ہے مگر نہیں حضور علیہ السلام نے یہ جواب نہیں دیا میرے آقا نے فرمایا اِنَّ اللَّهَ قَدْ حَرَّمَ عَلِ الْأَرْضِ اَن تَأْكُلَ اَجْسَادَ الْأَنْبِيَاءِ
اللہ نے زمین پر حرام کر دیا ہے کہ انبیاء کے جسموں کو کھائیں. نبی اللہ حیون فی قبری وہو یرزق، انبیاء اللہ احیاؤن فی قبوری وہم یرزقون. اللہ کا نبی اللہ کے انبیاء جو ہیں اپنے قبر میں زندہ ہوتے ہیں، ان کو رزق دیا جاتا ہے. یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ جس میں انبر سے سننے کی بات ہو رہی ہے، یہ بات واضح ہے جس میں انبر سے سننے کی بات ہو رہی ہے، روح انبر کی بات نہیں ہو رہی ہے. پیارے ساتھیوں، اب آپ ذرا غور کرو، یہ مجھے بتلاؤ کہ دور کہاں جاتے ہو آپ؟ اصحاب کہف سے تو واقف ہو گئے، قرآن میں پوری سورت آئی ہے سورت الکہف، ہے نہیں ہے؟ یہ کہف کیسے کہتے ہیں؟ کہف کہتے ہیں غار کو، اصحاب معنی ساتھی والے، صاحب غار والے. یہ چھ یا سات افراد تھے جنہیں کہ بادشاہ وقت نے ستایا، ان کے دین کے ان کا مخالف ہوا، ان کو دین سے بے دین کرنے کی کوشش کی. تو انہوں نے کیا کیا؟ اپنے دین کو بچا کر وہ ایک طرف نکلے اور بھاگے وہاں سے، جان بچا کر غار میں آ کے پناہ لی، وہاں پر آ کے چھپ گئے اور وہاں پر آ کے جناب نے آرام کیا. پیارے ساتھیوں، وہاں پر جب وہ آئے تو کتنے سال سوئے؟ 350 سال تک سوئے رہے، ایک سال نہیں، 3 سال نہیں، 100 سال نہیں، 350 سال تک سوئے رہے. اب آپ غور کیجیے، روایت میں آتا ہے ایک سال میں ایک کروٹ، دوسرے سال میں دوسری کروٹ. بعض روایت میں آتا ہے 6 مہینے میں ایک کروٹ، 6 مہینے میں دوسری کروٹ. اس طرح 350 سال تک سوئے رہے. بعض روایت میں آتا ہے کہ جس کروٹ سے سوئے تھے اسی کروٹ بیدار ہوئے. اب آپ مجھے رہے یہ تو بتاؤ کہ وہ اللہ تعالی کے اولیاء ولی 350 سال تک غار میں جو سوئے رہے، ان کو روٹی کہاں سے ملتی تھی؟ کھانا کیسے کھاتے تھے؟ حالانکہ 350 سال کے بعد جب ان کی آنکھ کھلی تو انہوں نے اپنے ساتھی سے کہا، اب بھوک لگی ہے، ذرا کھانا لے کے آنا چاہیے، ذرا خیال کرنا باہر بادشاہ کے کارندے پہچان نہ لے کہیں، خیال کر کے نکلنا، کہیں بادشاہ کے کارندے تمہیں نہ پہچان لیں. وہ ذرا میرے چپکے سے نکلے، باہر دیکھتے ہیں تم سمائی بدلو ہے، موسمی اور ہے. نان بھائی کے پاس جاتے ہیں، جا کے روٹی مانگتے ہیں، روٹی نہیں انہیں لی. اب پیسے جب نکالے تو وہ سکے تھے 350 سال پرانے بادشاہ کے. وہ کہتا ہے یہ سکے اس زمانے میں کیسے؟ آپ جس بولی میں وہ بولے ان کی سمجھ میں نہ آئے، جو بولی یہ بولے ان کی سمجھ میں نہ آئے. آپ مجھے یہ بتاؤ کہ 350 سال تک اللہ کے ولی جو ہیں غار میں بغیر تمہاری غذا کے زندہ رہے یا نہیں رہے؟ سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو زندہ نہیں رکھ سکتے قبروں میں؟ سبحان اللہ. پیارے بھائیوں، اور نبیوں کی تو بہت بلند شان ہے اور یہاں کی بھی بڑی بلند شان ہے، تم اس کے بارے میں کیا کہتے ہو جو کہ ان کے غار کے باہر ان کے اپنے بائیں بچھا کر اور ان کی حفاظت کر رہا تھا، ان کا کتا جس نے کہ 350 سال تک حفاظت کی، جسے کہ کشمیر کہا جاتا ہے، وہ بھی تمہاری غذاؤں کے بغیر اللہ نے اس کو بھی زندہ رکھا ہے. تو انبیاء کے بارے میں بات کرتے ہو، اتنی تو گستاخی نہ کرو. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے جس کو چاہتا ہے غذا دیتا ہے، جیسی چاہتا ہے غذا دیتا ہے. سبحان اللہ، کیا بات ہے! سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ حضور یا رسول اللہ، سبحان اللہ، کیا بات! وقت بہت ہو چکا، اپنی بات مختصر کرتا ہوں، سبحان اللہ. میں بات ختم کرنے کی کوشش کرتا ہوں، ابھی تو حالانکہ شروع ہو رہا تھا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. آپ نے مجھے بڑی دیر سے بولا ہے، میں بہت دیر سے آیا ہوں. حضرت والا ہم نے جا کے صبح سب پڑھانا ہے. سبحان اللہ، مدرسین کے لیے بڑا مسئلہ ہوتا ہے. سبحان اللہ. میرے ساتھیوں، اب یہ تو بہت بڑا موضوع ہے، اس پر تو کئی کی راتیں گزرنے ختم ہی نہ ہوئی موضوع تو. میں بس ایک ایسی بات کہتا ہوں جس کے بعد پھر بولنے کی انشاءاللہ گنجائش نہیں.
سبحان اللہ. اب ایک ایسی دلی پیش کرنے لگوں ذرا غور سے سنو میرے ساتھیو, اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو قبروں میں غذا عطا فرماتا ہے. سبحان میرے آقا نے فرمایا اللہ کے نبی اپنے قبر میں زندہ ہوتے ہیں, ان کو رزق دیا جاتا ہے. کہنے لگے وہ اصل برزخی رزق ہے. پیارے بھائیو برزخی رزق ہے تو برزخی حیات بھی برزخی ہونی چاہیے, مگر پھر یہ فرمان کہ نہیں جسم سے ہی سلامت رہتے ہیں وجہ کیا ہے؟ یہ تو مطلب کچھ اور ہی ہے, برزخی رزق کی بات نہیں ہو رہی. اللہ رب العالمین نے وہ رزق اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھی عطا فرمایا. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ جو قبر میں یہ ملے گا ویسا رزق رب نے اپنے حبیب کو اس دنیا میں عطا فرمایا. میں نہیں کہتا, بخاری سے حدیث سے باپ میں آتا ہے. سبحان اللہ. فرمائی حدیث پاک میں آتا ہے میرے آقا میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا. سبحان روزہ رکھا, افطاری کا وقت ہو افطار نہیں فرمایا, روزہ چل رہا ہے. سحری کا وقت ہو گیا سحری نہیں کہ روزہ چل رہا ہے. افطاری کا وقت ہو افطاری روزہ چل رہا ہے, پھر افطاری سحری روزہ چل رہا ہے. کئی کئی دن کے روزے مسلسل. صحابہ کرام نے سوچا کہ ہم بھی ایسے روزے رکھے ہیں. انہوں نے ایک دن ارادہ کر لیا روزہ رکھنے کا. جب ارادہ کیا روزہ رکھا تو تیسرے دن ایک صحابی مسجد کے دروازے پہ گر پڑے. میرے آقا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انہیں کیا ہو گیا؟ یا رسول اللہ انہوں نے سو میں مثال رکھا تھا آپ کی طرح کہ جس نے نہ افطاری ہے نہ سحری ہے, اس لیے کمزوری کی وجہ سے زمین کو گر پڑے ہیں. میرے آقا حدیث پاک میں آتے ہیں نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن المثال, میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سو میں مثال کے رکھنے سے منع فرمایا کہ تم مت رکھو. صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ انک تواصل, حضور آپ تو رکھتے ہیں, حضور آپ ہمیں منع فرما رہے ہیں. اب میرے نبی کا جواب سنو, میرے آقا نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام میں صرف یہ نہیں فرمایا ایوکم مسلیت میں کون میری مسلح, صرف یہ جملہ نہیں فرمایا. میرے آقا نے انہیں فرمایا انما اللہ یطعمنی ویسقینی, اللہ مجھے کھلاتا بھی ہے اور وہ مجھے پلاتا بھی ہے. ایوکم مسلیت میں کون میری مسل ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. یعنی وہ غذا جس سے نہ روزہ ٹوٹتا ہے نہ روزہ فاسد ہوتا ہے. یعنی بھائیو میرے آقا کھا بھی رہے ہیں اور پی بھی رہے ہیں, روزہ بھی برقرار ہے اور روزوں پر روزے چل بھی رہے ہیں اور کوئی فرق نہیں آ رہا, کوئی کمزوری واقع نہیں ہو رہی. اللہ نے وہ غذا اپنے حبیب کو دنیا میں دیکھ کر بتلا دیا کہ الانبیاء احیاء فی قبورہم وہم یرزقون. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے ساتھیو صفت موجود ہو اور موصوف نہ ہو یہ ممکن نہیں. پہلے حیات النبی کو مانو, جب حیات النبی کو مان لو گے پھر ساری بات نہیں. جی بات یہ ہے کہ اس میں سوال یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سب کی آوازوں کیسے ایک دم سے سن لیتے ہیں؟ بھائی یہ تیرا مسئلہ نہیں ہے, جن کا معاملہ ہے وہ فرمانے ہم سنتے ہیں بات ختم, تیرا مسئلہ ہی نہیں. خام خاص دنیا میں کیوں آتا ہے؟ لیکن اگر پھر بھی نہیں مانتا ہے تو سمجھانے کے لیے میں ایک بات کہہ دیتا ہوں. پیارے بھائیوں کوئی اگر میوزک بجتا ہے اس کی ہر ہر لے الگ الگ بج رہی ہوتی ہے. آپ نے موبائل میں جناب اس کو ریکارڈ کر لیا, اب ریکارڈنگ جو ہوئی ہے تو یہ مجھے بتلائیے ایک یا دو لے کی ہوئی ہے یا تمام کی تمام میوزک کی ریکارڈنگ ہوئی ہے؟ تمام کے تمام میوزک ریکارڈ ہوئی ہے نا. ایک اگر موبائل اگر ایک وقت میں اپنے اندر تمام آوازوں کو جذب کر سکتا ہے تو کیا نبی ساری باتوں کو نہیں سن سکتا ہے؟ سبحان اللہ کیا بات ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان. ہم تو اتنی بات جانتے ہیں کہ ہمارے امام نے حق فرمایا تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ, میری چشمی عالم سے چھپ جانے. اصل چیز یہ ہے میرے ساتھیوں وقت کی دقت, میں تو میرے بھائی بہت دیر سے آئے بیٹھا ہوں, ہمیں انہوں نے یاد فرمایا میں کیا کروں گا. لیکن بہرحال تھوڑی سی اپنی یہ کچھ کہہ سکتا تھا. اب ملتان پہنچتے پہنچتے دو مجھے بچ جائیں گے اور پھر صبح جا کے بخاری شریف تمیسری شرح کا اخبار پڑھانی ہے, مشکل اسباب ہیں مطالعہ کرنا ہوتا ہے. رب کی بارگاہ میں آپ لوگوں کی دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی سلامت ہمارے ہمیشہ کی خیر فرمائے.
اس نے بڑی چاہ سے مجھے بلایا، بڑی محبت سے بلایا اور بار بار چکر لگا کر اس مجھے بلایا اور کہا کہ آپ ضرور تشریف لائیں، مہربانی اس کی، ہمارا بچہ ہے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو زندہ سلامت رکھے، ان کی آنکھوں کا نور نہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی دل کی نور میں اضافہ فرمائے، اللہ تعالیٰ سارے ساتھ بھی خیر فرمائے، ماشاء اللہ بکثر علماء کرام ہیں، عوام الناس ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو خوش اور آباد رکھے، یا اللہ ہم سب پر رحمت فرما، یا اللہ ہم سب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام ہیں اور اس غلامی پر ہم سب کو ناز ہے، یا اللہ ہم سب پر کرم فرمانا، ہم سب پر رحمت نازل فرمانا، یا اللہ غوث عالم کی سچی نسبت عطا فرمانا، یا اللہ یہاں سے کوئی بھی خالی نہ جائے، تمام کے دامن برا کے بہرے مقصود سے بھر دے، تمام کی پریشانیوں کو دور فرما، تمام بیماروں کو صحت کامل عطا فرما، یا اللہ تو ہماری جسمانی روحانی بیماری کو دور فرما، ہماری ظاہر ہماری بات کی خرابی کرفا فرما، ہمیں ایمان کامل کی دولت عطا فرما اور ہمیں اعمال صالحہ کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ ہمیشہ ہم سے وہی کام لے جس تو راضی اور تیرے حبیب پاک صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہوں، یا اللہ ہم سب کر فرما، آمین آمین آمین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ وزینت فرشہ محمد وآلہ وسلم.